बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे और अपने आप को घर में महफूज किया होगा और जो आपको सबक दिया जा रहा है, जो आपको पढ़ाया जा रहा है, उसकी भरपूर तरीके से अच्छे तरीके से तैयारी कर रहे होंगे। तो आइए हम अपने सिलसिला दर्स को आगे बढ़ाते हैं। हम आज जो पाकिस्तान में दस्तूर साजी के मराहिल हैं, आज उनकी तरफ आते हैं और इसके अहम निकात हैं 1956 के आइन की अहम खसूसियात और आइन की मनसूखी। ये आज हम जो डिस्कस करेंगे। तो आइए किताब के सफ़ा नंबर 37 की तरफ। जी, सफ़ा नंबर 39 पर है पाकिस्तान में दस्तूर साजी के मराहिल। करारदाद मकासद की मंजूरी के बाद इस बात का यकीन तो हो गया कि मुल्क का दस्तूर किन बुनियादों पर बनाया जाएगा और इस मकसद के लिए वफाकी असम्बली के अरकान पर मुश्तमिल एक कमेटी भी कायम कर दी गई। मगर आज़ादी के फ़ौरन बाद ही पाकिस्तान ऐसे बेशुमार मसाइल का शिकार हो गया कि दस्तूर साजी पर फिर भरपूर तवज्जो न दी जा सकी। जब जो करारदाद मकासद मंजूर हो गई तो अब आवाम को ये तसल्ली हो गई कि मुस्तकबिल का जो दस्तूर है, मुस्तकबिल का जो आइन है, वो किन बुनियादों पर तश्कील दिया जाएगा। लेकिन पाकिस्तान बहुत सारे ऐसे मसाइल का शिकार हो गया था जिनसे निकलना पाकिस्तान के लिए फ़ौरी तौर पर अज़हद ज़रूरी था। इस वजह से जो आइन साजी थी उस पर भरपूर तवज्जो न दी जा सकी, जिसकी वजह से जो आइन था पाकिस्तान का जो दस्तूर था वो ताख़ीर का शिकार हो गया। सियासी अदम इस्तेहकाम नाहिल क़यादत की वजह से हुकूमतें तेज़ी से तब्दील होने लगीं। गवर्नर जनरल ग़ुलाम मोहम्मद ने इन हालात के पेश नज़र आइन साज असम्बली 24 अक्टूबर 1954 को तोड़ दी और नई असम्बली के क़याम का ऐलान किया। तो चूँकि कायद-ए-आज़म और लियाकत अली ख़ान के जाने के बाद पाकिस्तान को कोई भी मुखलिस रहनुमा और लीडर नहीं मिला था, इस वजह से पाकिस्तान का जो आइन था वो भी तख़ीर का शिकार हो गया और गवर्नर जनरल ग़ुलाम मोहम्मद ख़ान ने जो आइन साज असम्बली थी जो बनाई गई थी उसको तोड़ दिया और उसके बाद नई असम्बली जो बनाई गई। दस्तूर साजी की राह में हाई रुकावटों में एक अहम रुकावट ये थी कि पाकिस्तान का मगरबी हिस्सा 4 सूबों और मशरक़ी हिस्सा एक सूबे पर मुश्तमिल था। इस रुकावट को दूर करने के लिए मगरबी पाकिस्तान के चारों सूबों को मिलाकर एक सूबा बना दिया गया और इसे 1 यूनिट का नाम दिया गया। 1 यूनिट के क़याम और आइन साज असम्बली के इंतखाबात के बाद दस्तूर साजी का काम काफ़ी हद तक आसान हो गया। अब चूँकि मशरक़ी पाकिस्तान जो मौजूदा बांग्लादेश है वो एक सूबे पर मुश्तमिल था और मगरबी पाकिस्तान 4 सूबों पर मुश्तमिल था और ये भी पाकिस्तान की आइन साजी की तारीख़ आइन साजी में बहुत बड़ी रुकावट थी। इसलिए इसको इस तरह दूर किया गया कि जो पाकिस्तान का जो मगरबी पाकिस्तान था उसको उसके चारों सूबों को मिलाकर एक सूबा तश्कील दिया गया और जिससे पाकिस्तान में जो इसे 1 यूनिट का क़याम कहा गया और इससे पाकिस्तान की आइन साजी में जो रुकावट थी वो दूर हो गई। नौमुंतखब वज़ीर-ए-आज़म चौधरी मोहम्मद अली ने दस्तूर साजी के काम की तरफ पूरी तवज्जो दी और इसे मुकम्मल किया। वफाकी असम्बली के नए आइन की मंजूरी दे दी और चौधरी मोहम्मद अली जो उस वक़्त के वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब हुए थे उन्होंने आइन साजी की तरफ भरपूर तवज्जो दी और वफाकी असम्बली से जो आइन साजी थी उसके नए आइन की मंजूरी दे दी गई। अब जो नया आइन बना था वो 1956 में लागू हुआ था, इसलिए उसको 1956 का आइन ही कहा जाता है। 1956 के आइन की अहम खसूसियात। पाकिस्तान का पहला आइन 23 मार्च 1956 को नाफिज किया गया। इस आइन की अहम खसूसियात दर्ज हैं। पाकिस्तान का जो पहला आइन जो नाफिज किया गया था वो 23 मार्च 1956 को किया गया था और इसकी जो अहम खसूसियात हैं वो नीचे ज़ैल में बयान की जा रही हैं। पाकिस्तान का नाम इस्लामी जमहूरिया करार दिया गया। मुल्क में वफाकी पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत कायम किया गया। आइन में अल्लाह ताला की हाकमियत, इख्तियारात का अवामी नुमाइंदों के ज़रिए इस्तेमाल, कुरान और सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने का माहौल और अक़लियतों को मुकम्मल मजहबी आज़ादी देने का ऐलान किया गया। कि जो आइन था 1956 का उनमें सबसे पहले पाकिस्तान का नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान करार पाया और उसके बाद जो मुल्क का निज़ाम था वो वफाकी पार्लिमानी करार पाया कि पार्लियामेंट कोई भी फ़ैसला करना है, आइन में तब्दीली करनी है तो वो पार्लियामेंट के ज़रिए ही मुमकिन हो सकती है। तो इस जो निज़ाम को वफाकी पार्लिमानी कहा जाता है।
اور آئین میں یہ بھی کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ کی حاکمیت، یہ ساری دنیا پر اللہ تعالیٰ کی حاکمیت ہے، اور اس کے اختیارات جو ہیں وہ عوام کے منتخب کردہ نمائندے قرآن و سنت کی روشنی میں جو استعمال کریں گے، اور جو لوگ ہیں، عوام ہیں، ان کو مکمل مذہبی آزادی حاصل ہوگی اور اقلیتوں کو جو حقوق ہیں وہ فراہم کیے جائیں گے۔ آئین میں اس بات کی نشاندہی کر دی گئی کہ شہریوں کو بہتر زندگی بسر کرنے اور اپنی صلاحیتوں کے اظہار کے لیے مکمل شہری حقوق فراہم کیے جائیں گے، اور اس بات کی بھی نشاندہی کر دی گئی کہ شہریوں کو بہتر زندگی گزارنے اور ان کے جو بنیادی حقوق ہیں وہ ان کو دیے جائیں گے، اور اپنی صلاحیتوں کے اظہار کے لیے اگر کسی شہری میں کوئی صلاحیت ہے تو اس کے اظہار کا اس کو موقع فراہم کیا جائے گا۔ اس بات کی ضمانت فراہم کی گئی کہ عدلیہ اپنے فرائض کے تحقیق کے لیے تمام دباؤ سے آزاد ہوگی۔ اعلیٰ عدالتوں کے ججوں کو ملازمت کا تحفظ فراہم کیا گیا، اور یہ بھی اس میں جو آئین کی خصوصیات میں سے تھا کہ جو ججز حضرات ہیں وہ بغیر کسی دباؤ میں اپنا کام سر انجام دیں گے، ان پر کسی قسم کا کوئی دباؤ نہیں ڈالا جا سکتا۔ 1956 کے دستور کے مطابق اردو اور بنگالی دونوں کو قومی زبان قرار دیا گیا۔ جو 1956 کا آئین تھا اس میں اردو اور بنگالی یہ دونوں زبانیں جو تھیں ان دونوں کو پاکستان کی قومی زبانیں قرار دیا گیا۔ 1956 کے آئین کو تحریری شکل میں تیار کیا گیا، یہ لکھا ہوا تھا، اس کو تحریری شکل میں تیار کیا گیا تھا۔ تو یہ تھے 1956 کے آئین کی اہم خصوصیات۔ اب ہم آتے ہیں 1956 کے آئین کی منسوخی کی طرف کہ یہ منسوخ کیوں کیا گیا، کیا وجہ تھی کہ اس کو منسوخ کرنا پڑا۔ 1956 کا آئین 9 سال کی انتھک محنت اور کوششوں کے بعد منظور ہوا تھا کہ 9 سال پاکستان کی حکومت نے، پاکستان کے عوام نے کوشش کی، اور اس کے بعد جا کر 1956 کا جو آئین تھا وہ جو تشکیل دیا گیا تھا، جو بنایا گیا تھا، مگر پاکستان کے مخصوص حالات اور سیاستدانوں کی باہمی چپکلش اور جمہوری اداروں میں فوج کی بیوروکریسی کی بے جا مداخلت، اعلیٰ قیادت کے فقدان اور گورنر جنرل کی حکومتی معاملات میں بے جا منمانی نے آئین کو زیادہ دیر تک چلنے نہ دیا۔ تو اب 9 سال کی سخت محنت کوشش کے بعد جب آئین بنا تو پھر اس کے بعد پاکستان کے جو حالات تھے، مخصوص قسم کے حالات، اور مشرقی اور مغربی پاکستان کے درمیان جو چپکلش تھی، اسی طرح سیاستدانوں کی آپس میں چپکلش، جو فوج اور بیوروکریسی جو تھی، جو اعلیٰ عہدیداران تھے ان کی بے جا منمانیاں، اور اسی طرح گورنر جنرل کے جو اپنے جو فیصلوں کو ٹھونسنا، یہ ان تمام چیزوں نے مل کر پاکستان کا جو 9 سال کی محنت تھی، 9 سال کی محنت کے بعد آئین بنایا گیا تھا، اس کو نہ چلنے دیا، اور یہ جو آئین تھا یہ منسوخ کرنا پڑا۔ 1956 کا یہ آئین 2 سال اور 7 ماہ تک نافذ رہا، جس کے بعد اکتوبر 1958 میں پاکستان آرمی کے کمانڈر ان چیف جنرل محمد ایوب خان نے ملک کی جمہوری حکومت کو برطرف کر کے فوجی حکومت قائم کر دی۔ تو یہ تمام چیزوں نے مل کر جب آئین کو زیادہ دیر نہ چلنے دیا اور ملک کے جو حالات تھے وہ خراب ہوتے چلے گئے، تو فوج کے اس وقت کا جو سربراہ تھے جنرل محمد ایوب خان، انہوں نے 1956 کا جو آئین تھا اس کو ختم کر دیا، اور جو جمہوری حکومت تھی اس کا تختہ الٹ دیا، اور اس کے بعد ملک میں دوبارہ جو تھی فوجی حکومت جو قائم ہو گئی، اور یہ کام اکتوبر 1958 میں ہوا تھا، اور تمام اختیارات جو تھے وہ جمہوری حکومت سے کمانڈر ان چیف جو فوج کے جنرل محمد ایوب خان تھے ان کی طرف منتقل ہو گئے، انہوں نے تمام اختیارات سنبھال لیے۔ جنرل محمد ایوب خان نے 1956 کا آئین منسوخ کر دیا۔ تو اس صورت میں جب جو حکومت سنبھال لی، حکومت پر قبضہ کیا، تو اس کے ساتھ ہی 1956 کا جو آئین تھا جو ملک میں نافذ العمل تھا، جو 9 سال کی انتھک اور محنت اور سخت کوششوں کے بعد وہ جو بنایا گیا تھا، اس کو بھی منسوخ کر دیا گیا، معطل کر دیا گیا۔ تمام وفاقی اور صوبائی اسمبلیاں ختم کر دیں، اور جو وفاقی اسمبلی تھی اور صوبائی اسمبلیاں تھیں، یعنی کہ مشرقی پاکستان کی اور مغربی پاکستان کی جو صوبائی اسمبلیاں تھیں ان کو بھی ختم کر دیا گیا، اور وفاقی اسمبلی جو تھی، مین اسمبلی جو اس کو بھی ختم کر دیا گیا، اور خود صدر پاکستان اور چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر کا عہدہ سنبھال لیا۔
تو اسمبلیاں ختم کرنے کے بعد خود جو جنرل ایوب خان تھے انہوں نے جو صدر پاکستان کا عہدہ سنبھالا اور اس کے ساتھ ساتھ جو چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر ہے اس کا عہدہ بھی انہوں نے خود سنبھالا، اور تمام جو حکومت تھی وہ فوج کے ہاتھ میں چلی گئی اور جو جمہوری حکومت تھی اس کا تختہ الٹ دیا گیا۔ تو عزیز طلبہ، یہ تھا 1956 کے آئین کے اہم خصوصیات، اور اس کے ساتھ ہی 1956 کا آئین کیسے منسوخ ہوا، اور اس سے اوپر ہم نے پڑھا پاکستان میں دستور سازی کے جو مراحل ہیں یہ ہم نے آج دیکھیں۔ پیارے بچوں، آج کی جو آپ کی ڈائری ہے وہ ہے پاکستان میں 1956 دستور سازی کے مراحل، 1956 کے آئین کے اہم خصوصیات اور آئین کی منسوخی۔ یہ تینوں ہیڈنگز یا تینوں پوائنٹس آپ نے یاد کرنے ہیں، اور اگلے سبق تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہمارے ملک کی حفاظت فرمائے، آمین۔